السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. محترم سامعین, میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ایک عظیم اور بے حد اہم بات بیان فرمائی ہے. وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہدایت کسے عطا فرماتا ہے اور اللہ کی نگاہ میں عقل مند انسان کون ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, فبشر عباد, آپ میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے, بشارت دے دیجئے. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ, جو لوگ بات کو کان لگا کر دھیان سے سنتے ہیں اور اچھی باتوں کی اتباع کرنے لگتے ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے ہدایت عطا فرمائی ہے اور یہی لوگ عقل مند لوگ ہیں. محترم سامعین, ہم اور آپ جمعہ کے خطبات کے ذریعہ, دروس کے ذریعہ, ویڈیوز کے ذریعہ بہت ساری علمی باتیں, اصلاحی باتیں, دین کی باتیں, قرآن و سنت کی باتیں سنتے ہیں, لیکن ہماری زندگی میں وہ بدلاؤ نہیں آتا, ہماری زندگی میں وہ اصلاح نہیں ہوتی, ہماری گمراہیاں ہم سے دور نہیں ہوتی. آخر اس کا راز کیا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر ارشاد فرمایا, آپ میرے ان بندوں کو بشارت سنا دیجئے جو بندے کان لگا کر کے دھیان سے سنتے ہیں. گویا پہلا ذریعہ اور پہلا عمل بشارت کے لیے ہے کہ آپ قرآن اور سنت کی بات کان لگا کر دھیان سے سنیے. آپ کا دل, آپ کا دماغ, یہ سب حاضر رہنا چاہیے. بڑے ہی بدنصیب ہیں وہ لوگ جو جمعہ کے خطبے میں بھی آ کر کے سوتے ہیں, حالانکہ جمعہ کا خطبہ اللہ رب العالمین کا ذکر ہے. اللہ کے فرشتے رجسٹر بند کر کے جمعہ کا خطبہ سننے لگتے ہیں. اسی طرح سے بہت سارے لوگ دین کی اور علم کی مجلسوں میں بھی آ کر سوتے ہیں. یہ بے حد افسوسناک ہے, اسی لیے ہماری اصلاح نہیں ہوتی. تو اصلاح کا پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ ہم اور آپ غور سے قرآن و حدیث کی باتیں سنیں, غور سے اللہ رب العالمین کے پیغام کو سنیں. اور دوسری بات, فیتبعون احسنا, یہ اللہ جنہیں بشارت دے رہا ہے وہ اللہ کی بشارت پانے والے لوگ جن کے اندر دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ سننے کے بعد اس کی اتباع کرتے ہیں, سننے کے بعد اس کی پیروی کرتے ہیں, سننے کے بعد اپنے آپ کو اس پر پیش کر کے اپنی اصلاح کرتے ہیں, اور اس طرح انہیں جتنا علم بڑھتا جاتا ہے اتنا ہی زیادہ وہ اللہ رب العالمین کی ہدایت پر آتے جاتے ہیں, اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی توحید پر قائم ہوتے ہیں, اللہ کے فرائض کو ادا کرنے والے ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین کے محرمات سے دور رہنے والے ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے بن جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے سننے کے ساتھ ساتھ اپنے اندر اتباع کی خوبی بھی قائم کر رکھی ہے. اگر ہمارے اندر بھی یہ خوبی پیدا ہو جائے کہ ہم سننے کے ساتھ ساتھ اتباع بھی کریں, تو اللہ رب العالمین نے یہ بات کی, اس بات کی وضاحت فرمائی ہے کہ ایسے لوگ ہی اللہ کے خاص بندے ہیں اور ان کے لیے اللہ کی جانب سے بشارت موجود ہے, اور یہی لوگ عقل مند ہیں, جو لوگ غور سے سنتے ہیں تاکہ بات کو سمجھ سکیں اور سمجھنے کے بعد اس کی اتباع کرتے ہیں تاکہ انہیں ہدایت مل سکے. یہی لوگ عقل مند ہیں اللہ رب العالمین کی نگاہ میں, اور واقعی یہی عقل مندی ہے. ایک انسان کو اگر یہ معلوم ہو جائے
کی قرآن اور حدیث کی باتوں پر عمل کرنا یہ اللہ کی جنت کو پانے کا ذریعہ ہے، اللہ کی رضا کو پانے کا ذریعہ ہے، زندگی میں برکت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ اور ایسا انسان اگر ان باتوں پر عمل کر لے تو گویا اس نے اپنے آپ کو عقل مند لوگوں میں داخل کر لیا۔ اسی لیے جب جہنمی لوگ جہنم میں داخل ہونے لگیں گے تو وہ کہیں گے لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، کہ اگر ہم نے سنا ہوتا دھیان سے اور ہم نے ان باتوں کو سمجھ لیا ہوتا، کیونکہ جو آدمی دل کی گہرائی سے سمجھ لیتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی اس پر عمل کرنے لگتا ہے، تو کہیں گے کاش ہم نے سنا ہوتا اور سمجھ لیا ہوتا، اس پر عمل کر لیا ہوتا تو آج ہم جہنمی نہیں ہوتے۔ ہم نے سنا لیکن اس پر عمل نہیں کیا، ہم نے سنا لیکن اسے سمجھا نہیں، ہم نے سنا لیکن اس کو گہرائی کے ساتھ سمجھ کر کے اس پر یقین نہیں کیا، اسی لیے تو آج جہنم میں داخل ہو رہے ہیں۔ تو ایک مسلمان کی واقعی عقل مندی یہ ہے کہ جب وہ اللہ کی جانب سے کسی عذاب کا ذکر سنے تو اس پر یقین کر کے اس سے بچنے کا انتظام کرے، اور اگر کوئی بشارت سنے تو اسے سن پر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے تاکہ وہ اللہ رب العالمین کے نعمت اور اس کی جنت کو پا سکے۔ لہٰذا ہمارے اندر اصلاح کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے ہمارے اندر یہ خوبی پیدا ہونا ضروری ہے کہ ہم غور سے سنیں، کان لگا کر سنیں، دھیان سے سنیں، انہیں سمجھیں اور اس کے بعد اسے اپنی زندگی میں عملی طور پر نافذ فرمائیں۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و حدیث کی باتیں غور سے سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔